اللہ تعالیٰ نے تمام نعمتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر
حکومت کا ترجمہ اس نبی کا کلمہ پڑھتا ہے. ہر مسلمان پر جو فرض ہے اس کی دعوت و تبلیغ کا کام جاری رکھیں تاکہ ہم دوسروں کو اللہ دین ہی کا عمل کرنا مقرر کر سکیں. چلو بچاؤ دیکھتے دیکھتے جو ہے ودا آ گیا اور رمضان بڑی دیر سے جو ہے آپ لوگوں سے رخصت چاہ رہا ہے اور یہ جو ہے ودا کا عالم اسلام اہتمام سے اس کا جو ہے منایا جاتا ہے اور آپ خدا کو جیسا یہ تھا کہ آپ رات کو طرح بھی مسجد میں ایران کے مشہور تاریخ جو ہندوستان کے دورے پہ ہیں وہ یہاں پر آ رہے ہیں اور ان شاء اللہ اپنا مظاہرہ کریں گے. اور ساتھ ہی ایک دو اور بچوں جو تین اور اچھے پڑھنے والے اسلام تاری صاحب اللہ صاحب اور دوسرے تاری صاحب کے لیے یہاں پر اس سلسلے میں آئیں گے اور یہاں کے مقامی ادارے کے لیے جو غلط ہوئی کیونکہ زیادہ دیر تک مسلموں کو روکنا مشکل نہیں ہے. اور ساتھ میں ہم کچھ عالمی نام پر